नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़स्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्हम्दुलिल्लाह मीम टीवी कनाडा के रमज़ान ट्रांसमिशन के 24वें रोज़ के इल्मी मुज़ाकरे के साथ आपका मेज़बान हाजिर है। सवाल जवाब का सिलसिला है। पूछते हैं कि गुज़िश्ता मुज़ाकरे में आपने बताया कि शेख फ़ानी रोज़ों के बदले फ़िदिये की रकम अदा करे, तो अगर फ़िदिया देने के बाद सेहत हासिल हो जाए और रोज़ा रखने पर कादिर हो जाए तो क्या वो फ़िदिया काफ़ी होगा या रोज़े क़ज़ा करने होंगे? अगर सेहत उसे मिल जाती है, पहले उम्मीद ये थी कि अब सेहत नहीं आनी, शेख फ़ानी के हुक्म में था, उसने अपने फ़िदिये भी अदा कर दिए और इसके बाद ज़िंदगी में उसको अल्लाह ताला ने फिर सेहत अदा कर दी और अब वो रोज़े रखने पर कादिर हो गया, तो अब उस पर लाजिम है कि वो रमज़ान के छूटे हुए रोज़ों की क़ज़ा करे और जो उसने फ़िदिया अदा किया वो उसकी तरफ से नफल सदका हो जाएगा। वल्लाहु ताला आलम। इसी हवाले से एक और सवाल पूछते हैं कि शेख फ़ानी को मालूम है कि वो पूरे रमज़ान रोज़े नहीं रख पाएगा, तो क्या वो इब्तिदाए रमज़ान ही में सारे फ़िदिये अदा कर लें या ये शर्त है कि रमज़ान गुजरने के बाद ही फ़िदिया देना है? जी नहीं, ये शर्त नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि रमज़ान गुजरने के बाद या वो रोज़ा मुकम्मल यानी वो जो ना रख सका उसका दिन मुकम्मल होने के बाद ही फ़िदिया देना है। शुरू रमज़ान में भी वो पूरे रमज़ान का फ़िदिया अदा कर सकता है, उसके पास ये इख्तियार है। तो अब चाहे वो रमज़ान से के अंदर ही दे दे या रमज़ान के बाद देना चाहे तो रमज़ान के बाद दे दे, ये उसको शरीयत मुतहरा ने इख्तियार दिया है। वल्लाहु ताला आलम। सवाल पूछते हैं कि बाज़ जगहों पर ऐसा होता है कि कोई ऐसा हाफिज़ शामिल जमात हो जाता है जो जानबूझकर लुक़मे देकर दौरान तरावीह इमाम को तंग करता है, जिसकी वजह से न सिर्फ इमाम बल्कि दीगर नमाजियों को भी तशवीश का सामना करना पड़ता है। क्या ऐसे हाफिज़ को किसी तरह ज़जर करना शरअन जायज़ है? ये कहलाते हैं प्रोफेशनल जेलसी। प्रोफेशनल जेलसी में इस तरह की हरकतें अपने ज़र्फ़ के मुताबिक लोग करते हैं। आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से भी इसी तरह का एक सवाल हुआ, मलफूज़ात में इसका ज़िक्र है। तो आपने फरमाया कि अगर फिल वाक़े उसने धोखा देने और नमाज ख़राब करने के लिए क़स्दन गलत बताया यानी गलत लुक़मा दिया तो सख्त गुनाह अज़ीम में मुब्तला हुआ और शरअन सख्त सज़ा का मुस्तहिक है। ऐसे लोग जो मस्जिद में आकर फसाद डालें और नाजायज़ गुल मचाएं, गुल के माना शोर मचाएं और बिला वजह फौजदारी पर आमादा हों। फौजदारी के माने डिक्टेटरशिप करने की कोशिश करें, अपने आप को डिक्टेटर बनाए कि मैं जो कहूँ वो हो, तो फौजदारी पर आमादा हों। जैसा कि साइल ने बयान किया, मूजी हैं यानी ऐसे लोग ईज़ा देने वाले हैं और फरमाया कि मूजी की निस्बत हुक्म है कि उसे मस्जिद में आने ना दिया जाए। अगर वाकई कोई शख्स ऐसा करता है कि तंग करने के लिए आता है या लोगों की नमाज में खलल वाक़ करने के लिए, फसाद बर्पा करने के लिए आता है, तो ऐसे शख्स को मस्जिद में दाखिले से रोकने की शरीयत में इजाज़त है। वल्लाहु ताला आलम। एक साहब पूछते हैं कि हमारी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो जायदाद मतलब प्रॉपर्टीज से मुराद जो पूरी फैमिली में मुश्तरक हैं, नीज़ 2 प्लॉट्स ऐसे भी हैं जिनकी अभी किस्तें अदा कर रहे हैं, ख़रीद में सिलसिला चल रहा है उसका, तो क्या हम पर ज़कात होगी? देखिए, ये सारा डिपेंड करता है कि आपकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जो आपकी जायदाद है, ज़मीनें हैं या जो भी घर है, व्हाटएवर जो भी है, अगर वो बेचने की नीयत से आपने ख़रीदी थी तो वो माल तिजारत के हुक्म में उन पर ज़कात है। और अगर इस नीयत से ख़रीदी थी कि इनमें या तो रहेंगे या किराए पे दे देंगे या वैसे ही रखी हैं, कल को बच्चों को काम आ जाए या फैमिली के काम आ जाए, बाद में कल को डिस्ट्रीब्यूट करें, सब अपने अपने घर उनके बन जाए, कुछ ऐसा हो जाए, तो उस इन तमाम सूरतों में जब तक कि बेचने की नीयत से नहीं ली थी इनके ऊपर ज़कात नहीं होगी। यही हुक्म आपके उन प्लॉट्स का भी है जो आप बुकिंग में आपने लिए हुए हैं और जिनके आप इंस्टॉलमेंट्स अदा कर रहे हैं। अलबत्ता दीगर निसाब और माल आपके पास अगर है तो हर शख्स पर उसके निसाब के मुताबिक ज़कात फ़र्ज होगी। वल्लाहु ताला आलम। एक साहब पूछते हैं कि अगर कोई शख्स सुन्नत मुअक्कदा या गैर मुअक्कदा नमाज थकन की वजह से बैठ कर पढ़े तो क्या इसे ये जायज़ होगा? क्या इसका सवाब खड़े होकर नमाज पढ़ने वाले से कम होगा? देखिए, फ़र्ज़ है, वितर है,
عیدین ہیں اور سنت فجر، یہ بلا عذر بیٹھ کر پڑھنا جائز نہیں ہے، کہ جس کے ساتھ عذر نہیں ہے، جو کھڑے ہونے کی اتنی بھی طاقت رکھتا ہے کہ کسی عصا، کسی لاٹھی وغیرہ سے، کسی لکڑی سے، کسی ڈنڈی سے، اسٹریچز سے، کسی بھی طریقے سے وہ کھڑا ہو کر نماز فرض ادا کر سکتا ہے قیام کا، تو اسے کھڑے ہو کر نماز ادا کرنی ہے۔ رہی بات نفل کی، تو نفل نماز جو ہے وہ بغیر عذر کے بھی بیٹھ کر ادا کی جا سکتی ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ للقائد نصف اجر القائم، بیٹھ کر نفل پڑھنے والے کے لیے کھڑے ہو کر نفل پڑھنے والے سے آدھا اجر ہے، اس کا جتنا اجر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے کو ملتا ہے، بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو اس کا نصف اجر ملتا ہے۔ رہی بات سنت مؤکدہ و غیر مؤکدہ سوائے سنت فجر کے، سنت فجر آکد المؤکدات سب سے زیادہ اس کی تاکید کی گئی ہے، وہ تو اینی ہاؤ کھڑے ہو کر ہی پڑھنا ہے جب تک کہ عذر نہ ہو۔ باقی سنتیں جو ہے اگر بیٹھ کے پڑھتا ہے تو ادا تو ہو جائیں گی، البتہ اپنی کنڈیشن پر وہ غور کرے کہ کیا واقعی اسے ایسا عذر ہے کہ وہ زمین پر خدا نخواستہ گھسٹ کے چلتا ہے، کہیں ایسا ہے کہ اس کو اور کوئی کام ہو تو وہ کیا چل کے نہیں جائے گا یا کھڑے ہو کے وہ کام نہیں کرے گا۔ جب زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اس کو استطاعت ہے، چلنے پھرنے کی اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، تو پھر اس میں سستی نہ کرے، ہمت کرے، اور اگر واقعی ایسی صورت ہے تو پھر وہ بیٹھ کر نماز سنتیں بھی ادا کر سکتا ہے، سوائے سنت فجر کے، جب تک واقعی عذر نہ ہو۔ واللہ تعالی اعلم۔ ایک صاحب پوچھتے ہیں کہ ایک شخص نے اپنی زوجہ کو اجازت دی تھی کہ گھر میں اعتکاف کر لے، لیکن بعد میں گھر کے کاموں کی وجہ سے وہ چاہتا ہے کہ وہ اعتکاف موقوف کر دے، تو کیا شوہر اب اسے روک سکتا ہے؟ ایک مرتبہ اعتکاف اگر شروع کر دیا ان کی زوجہ نے، تو اب اسے اجازت نہیں ہے کہ اپنی زوجہ کو اعتکاف کرنے سے روکے، کیونکہ اب اعتکاف سے روکا نہیں جائے گا، بلکہ وہ اعتکاف توڑنا ہو، جو بلا عذر جو ہے شرعاً جائز نہیں ہے کہ اعتکاف کو توڑا جائے یا توڑوایا جائے۔ واللہ تعالی اعلم۔ پوچھتے ہیں کہ مساجد میں بعض لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ دوران اعتکاف خاموش ہی رہتے ہیں، بات ہی نہیں کرتے، اور کسی ضرورت کے جواب میں بھی ہوں کرتے ہیں، کیا ایسا کرنا جائز ہے؟ دیکھیں، ایک تو ہوتا ہے چپ روزہ جس کو لوگ عموماً کہتے ہیں، ایسا تو بہرحال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر بنیت عبادت سکوت کرے، چپ رہنے کو ثواب سمجھتا ہے، تو یہ مکروہ تحریمی ہے، جس کو چپ روزہ لوگ کہتے ہیں، یہ مکروہ تحریمی ہے کہ خاموش رہنے کو ہی عبادت سمجھے، بے عینی ہی خاموش رہنا عبادت نہیں ہے۔ اور اگر چپ رہنا ثواب کی بات تو سمجھ کر تو نہیں ہو، تو پھر حرج نہیں ہے کہ وہ عموماً لوگ خاموش رہنا پسند کرتے ہیں، اس میں حرج تو نہیں ہے، بلکہ بری بات سے چپ رہنا یہ تو زیادہ اچھی بات ہے، اعلیٰ درجہ ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، او کما قال علیہ السلام، کہ جو یوم آخرت اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے یا تو بھلائی کی بات کرے یا پھر خاموش رہے۔ تو وہ تو بہت اچھی بات ہے کہ اگر وہ اس طرح کا سکوت اختیار کرتا ہے کہ اس کی زبان سے کوئی ایسا لفظ یا کوئی ایسی بات صادر نہ ہو کہ جو گناہ کا باعث ہو، جیسا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انسانوں میں انبیاء کے بعد سب سے زیادہ افضل ہیں، اکثر اپنی زبان کو پکڑ کر فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے برباد کوئی چیز کرے گی تو وہ تو ہے، کہ انسان کو اس کی زبان، اس کا جو ہے اقوال جو ہیں وہ اس کو برباد کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنی میں اپنی زبان کا جو ہے قفل مدینہ عطا فرمائے۔ حضور علیہ السلام نے ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھے اپنے دونوں جبڑوں کے درمیان موجود چیز یعنی زبان اور دونوں اپنے ٹانگوں کے درمیان چیز یعنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اس قدر جو ہے زبان کی اور انسان کے کلام کی اہمیت ہے، تو بہت اچھی بات ہے اگر وہ شخص صرف اس لیے سکوت کرتا ہے کہ اس سے کوئی ایسا کلام صادر نہ ہو جو مسجد کے آداب کے خلاف ہو، تو اچھی بات ہے، اور اس کو عبادت بے عینی ہی سکوت کو عبادت سمجھتا ہے تو پھر یہ چیز مکروہ تحریمی رہے گی۔ البتہ مسجد کے اندر مباح کلام یعنی جائز کلام جس کے اوپر خارج مسجد پکڑ نہیں ہے، شریعت مطہرہ میں جس پر پکڑ نہیں ہے خارج مسجد، ایسا کلام بھی اگر مسجد کے اندر ایسی باتیں بھی کی جاتی ہیں تو فرمایا کہ ایسا کلام مسجد میں مباح کلام نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے سوکھی لکڑی کو آگ۔ واللہ تعالی اعلم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سلسلے کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرمائے۔ اسکرین پر موجود ای میل ایڈریس اور واٹس ایپ نمبر پر آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کل
25वें روز کے علم مذاکرے میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔